अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान, मेरे साथ दो सीनियर जर्नलिस्ट सहाफ़ी और एक वकील बैरिस्टर सलमान सफदर जो चेयरमैन PTI और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के वकील हैं। आज जेल ट्रायल पहली बार उन्होंने अटेंड किया और बहुत सारी मालूमात लेके इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद बाहर निकले और साइफ़र के हवाले से जो इल्ज़ामात साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पे लग रहे हैं उन पर इमरान खान का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। तारफ़ कराते चलूँ, क़य्यूम सिद्दीकी सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ स्टूडियोज़ में, एजाज़ सैयद भी हमारे साथ स्टूडियोज़ में। मगर सबसे पहले हम देखते हैं कि बैरिस्टर सलमान सफदर तो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, मगर इन्होंने वहाँ जेल ट्रायल के फ़ौरन बाद साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म का साइफ़र के हवाले से एक मौक़िफ़ पेश किया जिसमें कुछ नई मालूमात भी थी। सुनते हैं उस वक्त बैरिस्टर सलमान सफदर ने क्या कहा। जो खान साहब ने मुझे आप तक पहुंचाने के लिए अपना पैगाम दिया है कि साइफर का मुकदमा आखिर है क्या, उनका मौक़िफ़ आपके आगे रखना चाहूंगा। साइफर की जो 4 कॉपियां बनती हैं उनमें से एक कॉपी जो है वो खान साहब के पास आती है। प्राइम मिनिस्टर साहब की मौजूदगी में उस वक्त की लेजिटिमेट गवर्नमेंट ने साइफर को डी क्लासिफाई कर दिया और उसके मिनट्स ऑफ द मीटिंग कैबिनेट डिवीजन के पास मौजूद हैं। सो जिस दिन साइफर डी क्लासिफाई हो गया उस दिन ऑफिशियल सीक्रेट ना रहा, और जब वो ऑफिशियल सीक्रेट ना रहा तो आज हम लोग लीगल टीम यहाँ क्या कर रहे हैं, ये मुकदमा किस बात का है, FIA यहाँ पर क्यों है और समात क्यों है और गिरफ्तारी क्यों है। आपने सुना बैरिस्टर सलमान सफदर जेल ट्रायल के फ़ौरन बाद, मगर अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे भी मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त देने का। सवाल ये पैदा होता है कि अब अगर साइफ़र एक खुफिया दस्तावेज़ नहीं रही तो इसका मतलब ये है कि अब जो है आप ख़ुद इस साइफ़र को देख चुके हैं और आपने किसी से शेयर भी कर दिया होगा अब तक। देखिए, मैंने अपनी जो लीगल सर्विसेज हैं वो सिर्फ इस FIR और इस FIR में जो एलिगेशंस अपीयर होती हैं मैं उनकी हद तक अपने आप को महदूद रखा है, ना कि उसको मैं आगे फॉरवर्ड करूं। मैं आपको ये बताना जरूरी समझूंगा। लेकिन आपने अभी तक देखा नहीं है साइफर? नहीं, मैं अभी तक उसके कंटेंट्स में क्या बात है वो हमारे पास आई है। जरूरी नहीं है कि हमें किसी मुकदमे की पैरवी के लिए उसको देखना हो या सामने आए। हमारे पास उसको देखे बगैर इतना मवाद मौजूद है कि मेरा ख्याल है बड़ी स्मूथ सेलिंग होगी, चाहे वो क्वॉशिंग ऑफ दी FIR हो या चाहे वो उनकी पोस्ट अरेस्ट बेल हो जिसमें वो अंदर डिटेन है। यानी अब आप उस साइफर को प्रेस कॉन्फ्रेंस में पढ़ देंगे बतौर वकील? नहीं, मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब नहीं है कि मैं ये करूं। अगर अलबत्ता आप कहें कि आप इस मुकदमे में और इन इल्जामात को आप जो है उनको हैंडल करें और उन पे अपना कानूनी जो है वो व्यू पॉइंट दें, तो मेरा ख्याल है मेरी वो ड्यूटी है, मैं वो करूंगा। और अगर कोई जज साहब मुझे ये कहें कि ये पढ़ के सुनाएं तो मैं सबसे पहले कहूंगा कि सरकार इसको पढ़ के सुनाए और आप सुने कि इसमें ऐसी क्या चीज है विच इज अगेंस्ट द नेशनल सिक्योरिटी। मीडिया पे पढ़ने का मुझे ना कोई शौक है ना मैं पढ़ूंगा। अच्छा, आप नहीं पढ़ेंगे, मगर खान साहब ने अगर किसी सहाफ़ी को ये दिया भी है तो ये भी कोई जुर्म नहीं है क्योंकि वो तो डिक्लासिफाइड है। खान साहब ने इस हवाले से कोई बात की कि उन्होंने किसी से शेयर किया ये डिक्लासिफाई करने के बाद? चीफ जस्टिस और स्पीकर को तो दिया गया था। देखिए मतीउल्लाह साहब, खान साहब का जो मौक़िफ़ रहा, मेरे उनसे 2 सवालात थे कि आपके ऊपर 2 इल्ज़ाम हैं इस FIR पे। नंबर 1 कि साइफर का ओरिजिनल आपके पास है और FIA उसे बरामद करना चाहती है आपकी फिजिकल कस्टडी और आपको शामिल तफ्तीश करके, और दूसरा आपने उसके कंटेंट्स को म्यूटिलेट करके आपने अपना वर्शन, ट्विस्टेड डिस्टॉर्टेड वर्शन आपने अपने ज़ाती मफाद के लिए पेश किया जो कि मुल्क की सालमियत और नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट है। तो इसके जो ब्रॉड 2 आंसर्स जो मुझे मिले इस मुकदमे में और जिनको कंफर्म किया इमरान खान साहब ने आज खुद अपनी मुलाकात के अंदर, काफी कंपोज थे आज वो अपने इस सेशन में, और उन्होंने स्ट्रेट वे मुझे गाइड करना शुरू किया कि ये साइफर आखिर है क्या। ये आपकी ऑडियंस के लिए भी समझना जरूरी है। देखिए, साइफर एक मैसेज है जो डिप्लोमेटिक कम्युनिकेशन होती है एम्बेसडर्स के दरमियान या फॉरेन ऑफिस के माबैन, और ये बड़ी
कॉन्फिडेंशियल और प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन है। ठीक। तो जब ये साइफर आता है, आता कहाँ है? फॉरेन ऑफिस में आता है, फॉरेन ऑफिस की एक ब्रांच में आता है। ओरिजिनल कहाँ होता है? वहां होता है। और दो आपको मैं स्टेटमेंट्स दे दूं, एक मिनिस्टर इंटीरियर के, आप सोशल मीडिया पे जो आता है वो आप लोगों की नजरों से बच नहीं सकता। तो खुद राना सनाउल्लाह साहब ने इस बात का एतराफ किया कि साइफर ओरिजिनल तो हमारे पास मौजूद है फॉरेन ऑफिस में। यानी उसकी फोटोकॉपी करा के बांटी जा सकती है, ओरिजिनल जो है असल में उसका नहीं घूमना चाहिए, या उसे घुमाया जा सकता है उसकी कॉपी को या उसके मतन को? देखिए, जो कंटेंट्स होते हैं, जो उसकी कार्बन कॉपी है, वो 4 जगहों पे जाती है, वो आपको भी पता है वो कौन से 4। खान साहब के पास जो गई थी, उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने नहीं घुमाई, या अगर गुम भी गई है तो कोई फर्क, उनका क्या मौकफ है? घुमाई है उन्होंने कि नहीं? डिक्लासिफाई करके घुमा दी। देखिए, ये जो कॉपी है, सबसे पहले बात तो ये कि ये ऐसी चीज नहीं है। ये किसके पास आई? पहली बात तो ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के पास आई। किसने पहुंचाई? ये फॉर्मर आपके फॉरेन मिनिस्टर ने ये दी। ये फॉरेन सेक्रेटरी ने ये मामला बताया, और जब सामने रखा गया तो इसको कैबिनेट के आगे रखा गया। कैबिनेट का पूरा कोरम था। तो कैबिनेट के डिसीजन पे, किसी ये फर्द वाहिद या अकेले इमरान खान साहब का फैसला नहीं है, ये पूरी कैबिनेट का फैसला था कि इसको डीक्लासिफाई इसको किया जाए। और जब वो डीक्लासिफाई हो गया जिस दिन, तो और उसके मिनट्स ऑफ मीटिंग मौजूद हैं, रिकॉर्डेड हैं, डॉक्यूमेंटेड हैं। आप क्या कहना चाह रहे हैं कि खान साहब ने क्या बताया आपको कि ये डीक्लासिफाई होने के बाद उनसे वो कॉपी गुमी थी, या डीक्लासिफाई होने से पहले गुमी थी उनसे कॉपी? क्योंकि वो कह चुके हैं कि उनसे गुम गई है उनकी कॉपी ही सही, लेकिन गुमी है कि नहीं? मतीउल्लाह साहब, कॉपी पर एक ही जवाब है कि कॉपीज रखना या उनकी सेफ कस्टडी रखना ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? ये एक फर्द वाहिद की, किसी इंडिविजुअल की नहीं है, ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जिम्मेदारी। लेकिन अगर उनकी शेरवानी की जेब में ये साइफर पड़ा था जो उन्होंने जलसे में लहराया भी, तो वो जिम्मेदारी फिर किसकी होगी? इमरान खान साहब ने कहा कि गुम गया है, वो कायम है अपने इस मौके पे कि वो कॉपी उनसे गुम गई है, वो कायम है अपने मौके पे। देखिए, मुझे नहीं याद पड़ता कि उन्होंने जो मैसेज लहराया वो दिखाया भी और वो पढ़ा भी कि इसके एग्जैक्ट कंटेंट्स क्या हैं। अगर वो एग्जैक्ट कंटेंट्स पढ़े होते तो आप मुझसे आज ये सवाल ना पूछते कि आप बताएं, कायम है कि उनसे कॉपी गुमी है या नहीं? वो क्या कह रहे हैं, या आप कुछ और कहना चाह रहे हैं? क्योंकि वो इंटरव्यू में कह चुके हैं कि उनसे कॉपी गुम गई है, वो कायम है अपने इस मौके पे। आज के दिन में उन्होंने इसके ऊपर कुछ कमेंट नहीं किया। अच्छा, हमारा मौकफ यही है कि ये जहां की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये वही है, और उसके कंटेंट्स क्या हैं उनको वेरीफाई किया जा सकता है। 3 और ऑफिसेज मौजूद हैं वहां से। तो ये कोई फोटोकॉपी मिसाल के तौर पर अगर गुम भी हो गई है, चलें आप जो जिस सवाल पे आप कोशिश कर रहे हैं मुझे काबू करने का, हम उस पर बात कर लेते हैं। अगर गुम भी गई है फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट्स, तो पहले ये बताएं कि जो 1923 का कानून है जिसको सेक्शन 5 और 9 की प्रोसिक्यूशन है, आप जरा उस कानून देखें कि वो किसके लिए कानून है। वो तो कोई स्पाइंग के चार्ज पे, कोई दुश्मन मुल्क के साथ मिल के कोई साजिश की जाए, ना कि आप उस शख्स की प्रोसिक्यूशन ये करें जो कहें कि ये बाहर का मुल्क हमारे मामला में मदखलत क्यों कर रहा है, ये मुनासिब नहीं है। उन्होंने तो कहा था कि कोई और गुफ्तगू हुई जिस पर ये नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के आगे ये मामला रखा गया, और उसके बाद डिमार्श इशू होता है। डिमार्श एक प्रोटेस्ट है, एक गिला है, एक शिकवा है जो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में दिया जाता है कि आपने ऐसा क्यों किया, अपने कॉन्डक्ट को उन्होंने जरूर ये कर दिया। बैरिस्टर साहब, ये बात तो चले होगी। अब मुझे ये बताएं, आप कह रहे हैं कि जेल ट्रायल जो है वो आइन की और कानून की खिलाफ वर्जी है। खान साहब जो थे वो बार बार कहते रहे कि उनको जब वो जमान पार्क में होते थे तो वीडियो लिंक पे लिया जाए, सिक्योरिटी के खदशात हैं। अब अचानक जेल में आने के बाद उनके सिक्योरिटी के खदशात ख़त्म हो गए हैं। अब वो उन्हीं अदालतों में जाना चाहते हैं जहाँ पहले इसलिए नहीं जाते थे कि वहाँ सिक्योरिटी के खदशात थे। अब सिक्योरिटी के खदशात ख़त्म हो गए। मतीउल्लाह साहब, जब उनकी पेशी हुई है ना, जितनी दफ़ा हमने जज साहिबान को देखा है ना, उतनी दफ़ा आपको भी देखा और आपसे भी मिले। मेरा ख्याल है कोई 150 दफ़ा आपसे मिले होंगे।
हम कहते रहते थे मगर किसी ने हमारी कभी नहीं सुनी कि सिक्योरिटी थ्रेट है, जैसे तैसे आप कहते थे ना कि आपको खदशात खत्म हो गए आपके, वो जो आप लिख के देते थे कि खदशा है। तो अब ये बताएं कि अचानक खुद से रातों रात वो कहते हैं इनको बड़े सिक्योरिटी, एक बात जब 1 साल 150 दफा की जाए और ना मानी जाए, आपने खुद ही बता दिया, तो आज वो अपने मुकदमे में कि ये मुकदमा अवाम के सामने ना रखा जाए। आप देखें, 2 बातें बताऊंगा, थोड़ी फेयर होके आप मुझसे सवाल पूछें और तज्जिया करें तो मैं बड़ा अप्रिशिएट करूंगा। मैं आपके साथ जो फेयर जवाब बैठे उन्हें भी दरखास्त करूंगा कि वो आपको जो फेयर क्वेश्चन है ना, मेरा पूरा जवाब आप इस बात का, ना तो आपको फेयर ट्रायल मिलता है ना आपको कोई अच्छे सवाल मिलते हैं, आपके साथ तो बहुत ज्यादती नहीं हो रही। चलें आप एक बात सुन लें ना, बात सुन लें आप। आज जब हम कोर्ट में जाते हैं तो सबसे बड़ी जो हैरानकुन बात सामने आती है, वो कहते हैं गिरफ्तारी वो तो हमने 15 अगस्त को ले ली थी इस केस में, और रिमांड की हेयरिंग जज साहब ने कहा वो 16 को मेरे पास हो गई। ठीक है, आज दिन तक कोई ऐसा मुकदमा, कोई ऐसा केस, और अगर वकील की कोई कोताही नलायकी हो भी जाए तो मतीउल्लाह जान साहब से नहीं होगी, वो पकड़ लेते हैं कि कौन सी पेशी कहाँ लगी हुई और पहुंच भी जाते हैं। तो क्या कमाल बात है कि एक रिमांड हेयरिंग हो गई और किसी को कानो कान पता भी ना चला। तो केस ऑफिशियल सीक्रेट्स का है, ये ट्रायल और प्रोसीडिंग्स जो है ना वो कभी भी इस खुफिया अंदाज में और इन ऑब्जेक्शनेबल सर्कमस्टांसेस में नहीं किया जाता। आपको रसाई दी गई, फेयर ट्रायल आप बता दें। मेरा आपसे सवाल है, आप मुझसे सवाल पूछते हैं, आज मेरे सवाल का जवाब दे दें कि अगर मैं उनका वकील हूं तो क्या मेरा राइट नहीं है कि उनकी रिमांड की हेयरिंग 16 को हो गई है, मुझे आज पता लगा है 30 को। मैंने इमरान खान साहब से पूछा, उन्होंने कहा मुझे गिरफ्तार कब किया है इस केस में और मेरे रिमांड हेयरिंग कब हुई है तो मुझे भी नहीं पता। ये आज की फेयर इनफ, आई थिंक ये बात आपके मुंह से मैंने फेयर इनफ सुना है, मैं बहुत खुश हूँ। आपको फेयर ट्रायल मिल गया। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर सलमान सफदर। लेकिन बड़ी हैरत की बात नहीं है सलमान सफदर साहब के 15 के बाद से लतीफ़ खोसा साहब मिले, उनकी अहलिया मिली, FIA की टीमें उनको विजिट करती रहीं और इमरान खान साहब को बिल्कुल यह चीज़ नहीं पता थी। नहीं पता था सर, बिल्कुल नहीं पता था। वो बड़े इस मामले में स्ट्रेट फॉरवर्ड और सच्चे आदमी हैं। हमें नहीं पता था। आज मैं पूरा कानून, किताबें, केस लॉ, रिमांड के ऊपर लेकर गया। खान साहब का तजुर्बा भी नहीं है ना, खान साहब भी पहली दफा इस तरह के वैसे भी खान साहब नहीं पता, ये एक नया फेज है गिरफ्तारी के बाद, पहला रिमांड है, उनको नहीं मालूम। वैसे खान साहब जब जेल से बाहर होते थे उस वक्त भी बहुत सी बातों का उनको नहीं पता चलता था। चले बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब प्रोग्राम में वक्त देने का। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फिर हम चलेंगे अब्दुल करीम सिद्दीकी और एजाज सैयद की तरफ। वेलकम बैक सहाफ़ी प्रोग्राम में। एजाज सैयद साहब, आप तो साइफर के केस को बहुत क्लोजली कवर करते रहे, क्या इसमें हकीकत नहीं कि 15 अगस्त को जो जुडिशल रिमांड पे भेजा गया तो वाकई इमरान खान के वकीलों को तो नहीं बताया गया, जो 16 अगस्त को इमरान खान के वकीलों को तो नहीं बताया गया? नहीं बताया गया ऐसा, ये तो यही बता रहे हैं कि नहीं बताया गया, तो नहीं बताया गया होगा। मेरे नहीं इल्म के बताया गया था या नहीं, बल्कि मीडिया को भी नहीं पता था, किसी को नहीं पता था। और ये कल ही पता चला कि 30 को रिमांड खत्म भी हो रहा है उनका जुडिशल रिमांड जो है। जी, ये 2 रोज पहले रिपोर्ट किया गया था कि इस तरह से वो 30 तारीख तक जुडिशल रिमांड के ऊपर है, लेकिन ज़ाहिर है ये मीडिया में उस तरह से रिपोर्ट नहीं हुआ। और जो ये कहा जा रहा था कि 15 को FIR कटी है और उनकी गिरफ्तारी पड़ चुकी है, तो टेक्निकली तो गिरफ्तार हो चुके थे, मगर उनको शायद मालूम बताया नहीं गया था कि उन्हें नहीं बताया, वो पहले ही जेल में थे, तो उनको शायद बताना बेमकसद भी था या कानूनी ज़रूरत तो थी? मेरा ये ख्याल है कि कानूनी तौर पर ज़रूरत भी थी, और यू नेवर नो कि खान साहब पहली दफ़ा गिरफ्तार हुए थे और इस तरह की सूरत हाल में से गुजर रहे थे, तो मुमकिन है कि शायद बताया भी हो और उन्हें ना पता लगा हो, उनसे साइन वगैरह भी लिए हो। देखे ना, साइन तो जब आप जेल में जाते हैं, जिस दिन जेल में गए उस दिन साइन वगैरह तो लिए, अपनी पार्टी के ऑडिट रिपोर्टों पे भी साइन कर देते थे। जी ऐसे, और अपने इनकम टैक्स रिटर्न और सारा कुछ तो उन्होंने साइन, तो जारी बात है आप जेल के अंदर हैं, आप वो ये तो नहीं मालूम करेंगे मेरा वकील किधर है, मेरा कंसल्टेंट किधर है, और वकील के बगैर उनको जुडिशल रिमांड पे भेजा गया। तो करीम सिद्दीकी साहब, आपके ख्याल में जुडिशल रिमांड पे अगर खान साहब को भेजा गया, अब तो वो जमानत उनकी 2 तारीख को लगी है,
साइफर कोर्ट की अदालत। मतीउल्लाह जान साहब, ये एजाज सैयद साहब ही के ज़ुबानी हम सुनते रहे हैं कि FIA टीम आज उधर उसने अटक जेल का दौरा किया। FIA टीम ने जो है वो जज जो सीक्रेट ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत अब्दुल हसनात जुल्करनैन साहब हैं, उनसे इजाज़त लेके और फिर वो जाके FIA वहाँ मिलती रही है। अब मुझे नहीं पता कि FIA के अफसरान वहाँ जाके इमरान खान साहब के साथ लूडो खेल रहे थे कि उनको पता नहीं लगा कि हाँ ये FIA वाले मुझसे क्या पूछ रहे हैं। कुछ ना कुछ पड़ताल होती है, कागज़ बनता है, तफ्तीश के ऊपर ज़मीनियाँ लिखी जाती हैं। क्यों जी, ऐसा ही है ना? ऐसे ही। अच्छा, अब तफ्तीश के दौरान में जो है वो अब इनकी मुलाकातें भी होती रही हैं मुख्तलिफ अपने वकला के साथ, तो बड़ा अनइमेजिनेबल है ये, बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह के आज ये बात भी वाज़ेह हुई कि जो जज साहब थे उन्होंने ये कहा कि जनाब इस जिस्मानी रिमांड बग़ैर प्रोड्यूस किए मैंने नहीं दिया, क्योंकि पहले एक ये भी शायद तासुर था कि शायद जज साहब ख़ुद जाके वहाँ पे उन्होंने वो किया, तो वो इस वजह से उन्होंने कहा क्योंकि प्रोड्यूस नहीं किया था तो लिहाजा जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया और अब जो है वो जुडिशल कर दिया गया। और ये एक बहुत बड़ी मेरा ख्याल में फेवर है कि जिसमें अब वो फ़ौरन उनकी ज़मानत के लिए वो दरख्वास्त दे सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि अभी जो FIA के रिकॉर्ड के ऊपर पता लगेगा कि उन्होंने गिरफ्तारी डाली थी तो क्या ज़रूरियात होती हैं जो पूरी लवाजमत किए गए थे या नहीं किए गए थे। तो और फिर दूसरी तरफ जो जैसे कि भी सलमान सफदर साहब कह रहे थे कि तो ये एक फैक्चुअल कंट्रोवर्सी है, ये तस्लीम नहीं कर रहे वो कैसे रिजॉल्व होगी कि डिक्लासिफाई हुआ था तो फिर वो नोटिफिकेशन का डिक्लासिफिकेशन का फेयर ट्रायल का क्या तकाजा है? क्या ये जेल ट्रायल होना चाहिए और क्या जेल ट्रायल जो है वो खुफिया ट्रायल होता है? मतीउल्लाह जान साहब, ट्रायल तो होते रहे हैं, जेल ट्रायल मतलब उसमें आप ये देखें कि ये भी एडमिनिस्ट्रेशन का है। अब पिछली हुकूमत शायद उन थ्रेट्स को जो कि इमरान खान साहब कह रहे थे उसको सीरियस नहीं ले रही होगी, लेकिन अब यहाँ पे हुकूमत चेंज हुई है तो इन्होंने उसको सीरियस लिया होगा। अब ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का है कि वो अदालत ज़्यादा है और अदालत जो है नहीं, मतलब है कि अब आपने देखा है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है वो कहता है कि जी हाँ जुडिशल कॉम्प्लेक्स में हियरिंग कर लें, सिक्योरिटी के मामला आते हैं तो वो फिर अदालत भी उधर तब्दील की जाती है। तो अब क्योंकि एक ये कॉम्प्लिकेटेड सी सूरत हाल ज़ाहिर है डेवलप हुई हुई है, अब कौन किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है ये तो अब जब फैक्ट्स सामने आएंगे तो फिर पता चलेगा। तो हमारे सामने बाकी जेल ट्रायल तो उन दहशतगर्दों का होता रहा जिनसे कि अथॉरिटीज़ को ख़तरा होता था या जज को वो ख़तरा होता था, तो उस सिमन में होता है। अच्छा करीम साहब, हमारे सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का अहम इजलास का एलामिया भी आया है और इसमें एक बार फिर कहा गया है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ को कौम की हकीकी आज़ादी पर दो टोक मौक़िफ़ अख्तियार करते हुए एब्सोल्युटली नॉट कहने की सज़ा दी जा रही है। तो आज़ाद साहब, आपके ख्याल में ये PTI की कोर कमेटी की तरफ से एक बार फिर एब्सोल्युटली नॉट का जो इयादा किया जा रहा है, तो ये क्या वापस उसी तरफ PTI जा रही है जहाँ पे इमरान खान ने कहा था कि मैं अब ब्लेम नहीं करूँगा अमेरिका को, और अब दोबारा से उसी तरफ जा रहे हैं? मतीउल्लाह, ना सिर्फ ये कहा गया था बल्कि आपको याद हो कि अमेरिकी सेनेटर्स ज़मान पार्क में जाके इमरान खान साहब से मिले थे इसी सारे प्रोसेस के दौरान, और उसमें इमरान खान साहब ने उस मुलाकात में बड़ी ख़तरनाक बातें ये कही थी। उन्होंने कहा था कि मुझे तो पता चला है आप कि मुझे अमेरिका ने नहीं, मुझे तो चीन ने निकलवाया है। ठीक है, तो ये जो खान साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, ये टाइम को एक्सनरेट कर दिया जी, टाइम टू टाइम वो चेंज करते रहे हैं। पहले अमेरिका लगा, फिर उन जनरल बाजवा की तरफ गए, फिर चाइना आ गया, फिर मोहसिन नकवी आ गया, फिर और भी बहुत सारे करैक्टर, हुसैन हक्कानी भी आए। ठीक है, तो बहुत सारे लोगों के नाम उन्होंने टाइम टू टाइम चेंज किए। आपके ख्याल में जो कोर कमेटी के अंदर जो भी अब फैसले होते हैं, ये इसमें इमरान खान की मर्जी और मंशा शामिल होती है? मुझे नहीं पता इमरान खान साहब की मर्जी और मंशा शामिल होती है या नहीं, लेकिन अभी तक तो इमरान खान साहब कोर कमेटी के इन फैसलों को ओन कर रहे हैं ना। अभी उन्होंने कोई डिनाइल तो नहीं दिया। शाह महमूद कुरैशी भी जेल के अंदर, वो डिनाइल कहां से? अभी तक तो कोई डिनाइल, उन तक खबरें तो पहुंच रही हैं, अखबार उनको जेल के अंदर मिल रहा है, अखबार वो पढ़ रहे हैं। तो अगर कोई ऐसी बात होगी तो वो अपने वकील के जरिए डिनाई करेंगे कि ये मैंने नहीं कहा या ये मेरी पार्टी का फैसला नहीं है। बहरहाल आप एक और नई डेवलपमेंट जो हो रही है कि सदर ममलकत ने एक ख़त लिखा था इलेक्शन की तारीख के हवाले से, तो कईम साहब आज वजारत कानून ने उनको साफ जवाब दे दिया। उन्होंने कहा जी आपका इसमें कोई अख्तियार ही नहीं है।
مگر ہم نے سنا ہے کہ صدر مملکت نے ایک اور خط بھی لکھا تھا اپنی تنخواہ میں اضافے کے لیے. تو اب وزارت قانون کی طرف سے صاف جواب کے بعد کیا صدر مملکت اسی تنخواہ پہ کام کریں گے یا ان کی تنخواہ بڑھائی جا سکتی؟ میرا خیال ہے کہ صدر مملکت کو جو ہے وہ اپنا میرا خیال ہے ان کو ملیں گے نا ریٹائرمنٹ بینیفٹس بھی ملیں گے. اور پھر اگر ہوئے تو ابھی تو فروری تک ہے نا. ہاں نہیں الیکشن نہ ہوا تو کیوں جائیں گے؟ سپٹمبر تک ہے نا, تو ان کو چاہیے کہ چلے جائیں یار. چاہیے تو اور بات ہے, آئین کہتا ہے کہ وہ کنٹینیو کریں گے until new president comes. یار آئین تو اور بھی بہت کچھ کرتا ہے نا, میں تو ویسے بات کر رہا ہوں نا, کیونکہ وہ اخلاق کے ممبر پہ چڑھ کے بیٹھے اخلاق ہی مار دینے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ سینٹ چیئرمین کے لیے نا کوشش کر رہے ہیں کہ وہ صدر بنے. وہ دوست ہیں ان کے. نہیں آپ کے خیال میں کیوں چھوڑ دینا چاہیے اگر وہ آئینی طور پہ یار تنخواہ پوری نہیں مل رہی, ان کا گزارا نہیں ہو رہا ہے ایوان صدر کے اندر, جبکہ سارے پاکستان کی عوام جو ہے نا ان کا خرچ برداشت کر رہی ہے, اس میں بھی ان کا گزارا نہیں ہو رہا, تو ان کو چاہیے کہ وہ چھوڑ جائیں. ویسے ابھی تنخواہ ہے کیا صدر مملکت کی؟ کوئی 8 سے 9 لاکھ روپے تنخواہ ہے. اب یہ جو صدر مملکت ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس کے مطابق تو ان کی تنخواہ جو ہے وہ 12,29,189 روپے جو ہے وہ لاسٹ ٹائم جو مقرر ہوئی تھی 2021 جولائی 2023 میں جو مقرر ہوئی ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں جو پچھلے ایریئرز ہیں جو نہیں بڑی 2021 بیک ڈیٹ سے ان کو جو بڑھا کے ان کو وہ دیا جائے, تو یہ تو ایریئرز بھی لاکھوں میں ہیں. اور یہ یاد رکھیں کہ جو صدر مملکت ہیں ان کا جو قانون کے مطابق لامحدود بجلی کے یونٹس فری ہیں, ان کا کوئی بجلی کا بل نہیں ہے, ان لمیٹڈ. اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی جو صدر مملکت کے ماہانہ 2000 یونٹس جو بجلی کے وہ فری ہوں گے. اور خدا نخواستہ اگر کسی بھی صدر مملکت کا انتقال ہو جائے تو ان کی جو بیوہ ہیں ان کو 2000 یونٹس مفت فراہم کیے جاتے ہیں بجلی کے. اور ویسے تو وزیر اعظم پاکستان کو بھی لامحدود مفت بجلی فراہم کی جاتی ہے, اس کے باوجود بھی کرنٹ نہیں آتی. لیکن ویسے یہ کیا مسئلہ ہوتا ہے کہ جب چیئرمین سینٹ اور سینٹ کے ارکان اپنی جو ہے وہ بل پیش کر دیا تھا کہ ہماری اتنی پاکستان پہ بنا دیں, اور انہوں نے کر دیا. میرے خیال میں ان حالات میں تو صدر مملکت کو چاہیے تھا کہ مہنگائی کے اندر پس رہی ہے وہ, ہاں کار مچی ہوئی ہے وہاں پہ جو ہے وہ آپ کہتے ہیں کہ جی, اور پھر اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ یہ میرا خیال ہے آئسولیشن میں رہتے ہیں جو لوگ یہ یہاں سے کٹ کے ان ایوانوں کے اندر جاتے ہیں نا, ان کا عوام سے بالکل رابطہ ختم ہو جاتا ہے. اور یا پھر ان کو پتہ لگ گیا, انہوں نے اخبار میں پڑھ لیا کہ عمران خان صاحب دیسی مرغیاں اور مٹن دیسی گھی میں کھا رہے ہیں, تو اب وہ میرا خیال ہے کہ دیسی گھی اور دیسی مٹن جو ہے ویسے ہی بہت زیادہ مہنگا ہو گیا, تو انہوں نے کہا میری تنخواہ بھی بڑھائیں. یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا صدر مملکت, وزیر اعظم, وفاقی وزراء, ان کو تو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ان کے گھر کا بجلی کا میٹر لگا کدھر ہے. انہوں نے تو اس کی شکل نہیں دیکھی ہوتی. دیکھیں جی وہ نکلتے ہیں, راستے بند ہو جاتے ہیں, ٹوں کر کے پروٹوکول کے ساتھ نکلتے ہیں, میں اور آپ پھنسے ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ صدر صاحب کو اپنی تنخواہ بڑھانے کی ریکویسٹ نہیں کرنی چاہیے تھی ان حالات میں؟ میرا خیال ہے کہ جب عوام لیڈرز جو ہے نا وہ تو مثال ہوتے ہیں نا عوام کے لیے, تو اس موقع کے اوپر آپ خود اپنا مذاق اڑوانے والی بات ہے اور اپنے لیے نفرت جو ہے نا وہ کمانے والی بات. اعجاز سید صاحب آپ کے کیا اطلاعات ہیں کہ 90 دن میں جو الیکشن کرانے کا معاملہ ہے یہ واپس سپریم کورٹ ہی جا رہا ہے, اور کیونکہ اب تو وزارت قانون نے بھی کہہ دیا, تو کیا صدر عارف علوی اور چیف جسٹس عمر طاہر بندیال یہ جو ہے کوئی کوارڈینیشن ہوگی ان کی 90 دن میں الیکشن کے حوالے سے؟ مطیع اللہ 16 ستمبر تک جو چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, مجھے لگتا ہے کہ وہ چھکے چوکے لگائیں گے. ویسے یہ الگ بات ہے کہ ان کے اوپر جتنا بھی اعتراض یا تحفظات جو بھی ہوں, لیکن سپریم کورٹ کی ایک سینکٹیٹی تو ہے, یا سپریم کورٹ آف پاکستان کے آرڈر کی ایک سینکٹیٹی تو ہے. آپ کوئی بھی شخص ہو اس کے اوپر بہت سارے تحفظات ہو سکتے ہیں, لیکن 14 مئی کو الیکشن کروانے کا انہوں نے آرڈر جاری کیا تھا, اور اس کے اوپر کل نظر ثانی کی درخواست پہ بھی سماعت. جی میں عرض کر رہا ہوں کہ 14 مئی کے بارے میں انہوں نے آرڈر جاری کیا تھا. چیف جسٹس ذاتی ایز اے فرد آپ کو اچھا لگے برا لگے ایک الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن وہ ایک آفس کو ہیڈ کرتے ہیں, ایک آفس کو ہے ان کے پاس, لیکن ان کے حکم پر عمل درآمد تو نہیں ہوا. اور ابھی وہ جو بھی کریں گے ان کے وہ آرڈر بے شک جاری کر دیں, کیا ان کے حکم پر عمل درآمد ہوگا؟ آنسر از نو. دیکھیں آپ 14 مئی کی جو الیکشن کمیشن کی کل نظر ثانی کی درخواست لگ گئی ہے, اگر اس میں چیف جسٹس عمر طاہر بندیال اپنا فیصلہ برقرار رکھتے ہیں کہ 14 مئی والا فیصلہ صحیح تھا, مگر اس وقت کی جو شہباز شریف کی حکومت تھی اس نے نہ مان کے توہین عدالت کی ہے یا آئین کو پامال کی ہے, سبورٹ کی ہے, اس طرح کی سنگین آبزرویشن دیتے ہیں, اور ساتھ ہی صدر عارف علوی الیکشن کا اعلان کر دیتے ہیں,
تو یہ بڑی عجیب صورتحال نہیں ہو جائے گی؟ پھر الیکشن ہو جائیں گے؟ نہیں، آپ کو لگتا ہے کوئی کوارڈینیشن ہو رہی ہے یہ سمیع اللہ سے کلیم اللہ متی اللہ جان صاحب، پہلے بات ہے کہ ریویو کا سکوپ آپ کو پتہ ہے لمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب ریویو کس بات کے اوپر ہے؟ ریویو اچھا، اس میں کوئی ڈائریکشن جب 14 مئی کو الیکشن کروانے کی تھی وہ کس کو تھی؟ الیکشن کمیشن کو ہی ہوگی تھی نا، کہ آپ الیکشن کمیشن کو، تو زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں ایسے ایک مفروضے کے اندر آ رہا ہوں کہ ریویو کے اندر پہلی بات تو یہ کہ وہ اس قانونی نقطے کی تشریح کریں گے جو کہ الیکشن کمیشن نے اٹھایا ہے کہ انتخابات کا شیڈول جاری کرنا سپریم کورٹ کا اختیار نہیں، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اختیار ہے، جس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے ریویو ڈالا ہوا ہے۔ تو وہ اس سے باہر نکل کے ریویو میں وہ اتنی باہر جا کے اگر کھیلنا چاہیں گے تو وہ کیا کریں گے؟ کیا وہ جو الیکشن کمیشن ہے، اگر الیکشن کمیشن کے خلاف بھی اگر وہ کوئی تعدیبی کارروائی کرنے کا کہتے ہیں تو بغیر ان کو سنے ہوئے جو تعدیبی کارروائی وہ تجویز کریں گے کسی بھی صورت کے اندر، کیا وہ ایسا آرڈر پاس کر سکتے ہیں؟ تو یہ کھکھا اڑانے والی بات ہوگی، اپنا مذاق اڑانے والی بات ہوگی۔ جاتے جاتے چیف جسٹس بندیال کے پاس بہت سارے ایٹمی ہتھیار نہیں ہیں؟ کوئی اب ان کے پاس کوئی ایٹمی ہتھیار نہیں ہے، ان کا جو نیوکلس تھا نا وہ ختم ہو چکا ہوا ہے، مطلب وہ جو ڈیٹونیٹر ہے نا وہ نکل چکا ہوا ہے۔ اچھا دیکھیں متی اللہ جان صاحب، آپ اور میں روز عدالتوں میں دیکھتے ہیں، وہ عدالتیں 9 مئی والا فیصلہ دینا ہے، پارلیمنٹ درمیان میں کھڑی تھی، اب پارلیمنٹ کو کنٹیمپٹ کریں گے یا پارلیمنٹ پہ سبورژن کا الزام لگائیں گے؟ نہیں، جن اداروں نے سیکورٹی نہیں فراہم کی، جن اداروں نے وزارت داخلہ نے انکار کیا، پنجاب حکومت نے انکار کیا، جن لوگوں نے انکار کیا، کنٹیمپٹ آف کورٹ تو پرسنل ہوتی ہے پھر لائبلٹی۔ دیکھیں لائبلٹی، اب اس کے اندر آپ کیا کہتے ہیں کہ جن اداروں نے، کسی ادارے نے انکار ہی نہیں کیا، مزے کی بات یہ ہے کہ الیکشن نہ کروانے کے حوالے سے انہوں نے آپ کو جا کے ان کیمرہ بریفنگ دی، آپ کا شارٹ آرڈر تھا، مطلب یہ بھی تو ایک چیز دیکھنے والی ہے نا متی اللہ جان صاحب، پہلے پیچھے ہیں آپ، شارٹ آرڈر تھا، شارٹ آرڈر کے اوپر جب آپ کلوز کر چکے ہیں اس کے بعد آپ سی ایم ایز انٹرٹین کر کے اور پھر آپ آرڈر جاری کر رہے ہیں، پھر آپ اس کی بنیاد کے اوپر پھر ایک سردار کاشف والی پٹیشن کا جو ہے نا وہ آتا ہے، پھر آپ اس کے بعد مذاکرات کرواتے ہیں، پھر آپ خود جو ہے وہ اس بات کو جسٹیفائی کر دیتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے کہ بھئی یہ بیک وقت الیکشن جو ہے وہ ہونے چاہیے، تو پھر اس کے بعد آپ یا تو پھر بندیال صاحب اپنے خلاف بھی کوئی ڈائریکشن پاس کر کے چلے جائیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد اعزاز سید ہم آپ سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کینیا سے خبر آئی ہے، مرتضی علی شاہ کی بھی خبر ہے کہ جو ارشد شریف کے جو قاتل کینیا کے پولیس کے اہلکار تھے ان کو واپس ڈیوٹی پہ بحال کیا گیا ہے، تو یہ ایک بڑی ہی ایک افسوسناک خبر ہے۔ یوں لگتا ہے کہ کینیا کے حکام نے یہ فائل بند کر دی ہے، مگر کیا ہمارے اپنے پاکستان کے حکام نے بھی فائل بند کر دی ہے؟ اس سوال کا جواب ہم مانگیں گے اعزاز سید سے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ صحافی پروگرام میں ہم ارشد شریف کے قتل کے حوالے سے جو نئی ڈیولپمنٹس ہیں ان پہ بھی بات کریں گے اعزاز سید سے، مگر کوئکلی اعزاز سید صاحب سائفر کے حوالے سے کچھ نئی معلومات بھی سامنے آ رہی ہیں، اور یہ جو جیل ٹرائل ہوا ہے خاص طور پہ یہاں سے کیا کوئی نیا گواہ بھی پیش ہو رہے ہیں؟ کوئی بڑی ابھی انفارمیشن ہے جی ان کے پاس؟ متی اللہ یہ جو ہے نا میرے خیال میں سائفر خفیہ ہے، میرے خیال میں ارشد شریف والا معاملہ اہم ہے، اس کو دیکھتے ہیں۔ نہیں وہ تو خفیہ تو ہے، سائفر تو وہ کہہ رہے ہیں ڈی کلاسیفائی ہو گیا، جیل کی کوئی معلومات نہیں، یہ جو ڈی کلاسیفائی ہونا ہے نا یہ بھی کوشچنیبل ہے کہ ڈی کلاسیفائی ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ اچھا ہاں یہ بھی نہیں، وہ کل کو کہہ دیں گے نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا، نہیں دیکھیں نا وہ تو ڈی کلاسیفائی ہونے کا جو ثبوت ہے وہ تو کیبنٹ ڈویژن میں پڑا ہوا ہے نا کہ وہ ڈی کلاسیفائی ہوا ہے یا نہیں ہوا، تو میرا نہیں خیال کہ وہ ڈی کلاسیفائی ہوا، کوئی منٹس میں ایسی کوئی چیز، میرا خیال ہے کہ منٹس میں ایسی کوئی، اور شاید وہ خاص لوگوں کے لیے چیف جسٹس اور اسپیکر قومی اسمبلی کو بھیجا گیا تھا اور اس کی منظوری شاید لی گئی تھی منٹس کے حوالے سے۔ یہ بہرحال ارشد شریف کے حوالے سے یہ بڑی افسوسناک خبریں ہیں۔ کینیا میں بھی پولیس کے اہلکار واپس ہو گئے، پاکستان میں بھی کچھ نہیں ہو رہا، اور سپریم کورٹ نے بھی ابھی تک کچھ نہیں کیا، اس حوالے سے کوئی پروگریس نہیں نظر آ رہی۔ اور کیا ان لوگوں کو انٹرویو کیا گیا ہے جن کے حوالے سے ارشد شریف شہید کی والدہ نے سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کی تھی؟ نہیں متی اللہ، ان لوگوں کو انٹرویو نہیں کیا گیا، اور جو جس میں عمران خان اور جی فیصل واڈا اور چند دوسرے لوگ بھی شامل تھے، مراد سعید۔ جی متی اللہ، بات یہ ہے کہ اس کیس میں جتنے بھی سسپیکٹس شروع دن سے لیے جاتے رہے ان میں کچھ فوجی افسران کا نام بھی لیا جاتا رہا، اس میں پی ٹی آئی کے لیڈروں کا نام بھی لیا جاتا رہا، اس میں کچھ لوگ ریٹائر ہو گئے ان کا نام بھی تھا، تو کسی کو بھی آپ کہیں نا کہ پراپرلی انویسٹیگیٹ کرنا وہ نہیں کیا گیا،
اور اس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ جو قتل کی جو انویسٹیگیشن ہوتی ہے وہ کرائم سین سے مرڈر کی طرف جاتی ہے، یعنی کہ کرائم سین پہ آپ جاتے ہیں اور وہاں سے جا کے مرڈر کے پاس کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک فیکٹ فائنڈنگ ٹیم بنی تھی جو کہ کینیا گئی بھی تھی، جو رپورٹ لیک ہو گئی تھی، جو رپورٹ پبلک بھی ہو گئی تھی. اس فیکٹ فائنڈنگ ٹیم کے جو سربراہ تھے ان کو میری اطلاعات کے مطابق وہ رپورٹ بنانے کے اوپر، وہ آئی بی کے ایک افسر تھے، ان کو رپورٹ بنانے کے بعد معطل کر دیا گیا تھا، OSD بنا دیا گیا تھا. تو اب وہ ابھی تک میرے پاس ان کے بارے میں بعد کی اطلاعات کوئی پروگریس نہیں ہے، اس کے بعد کوئی پروگریس. لیکن آپ نے کہا کہ کرائم انویسٹیگیشن کا جو اصول اپنی جگہ، لیکن کیا یہ پاکستان کی حکومت کا فرض نہیں تھا کہ دوسری حکومتوں سے مدد مانگنے سے پہلے اپنی مدد تو کرتے؟ کچھ حقائق تو یہاں پہ تو معلوم کر لیتے کہ کن وجوہات کی بنا پہ ارشد شریف ملک چھوڑنے پر مجبور ہوا. تو کیا اس حد تک بھی تفتیش نہیں ہوئی، کوئی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے تھی؟ نہیں متی اللہ، یہاں پر کچھ لوگوں سے پوچھ گچھ ہوئی تھی، ابتدا میں فیملی کے کچھ لوگوں سے بات چیت کی گئی تھی، لیکن جسے کہتے ہیں پراپر انویسٹیگیشن وہ نہیں ہوئی ہے. اور یہ جو انویسٹیگیشن کا جو بنیادی اصول ہے اسی کے خلاف ہے. اگر پولیس کی نظر سے دیکھے جائے، جو پولیس والے بتاتے ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جس وقت تک ہمیں گراؤنڈ کے اوپر ایویڈنس نہ ہو، گراؤنڈ کے اوپر کوئی چیزیں نہ ہوں. اور ایک بات بڑی اہم ہے متی اللہ، اس میں اہم یہ ہے کہ ایک ملک کینیا، اس کی پولیس ڈپارٹمنٹ اس کو اون کر رہا ہے کہ ہم سے یہ غلط فائر ہوا ہے یا ہم نے مس آئیڈینٹیفیکیشن کا کیس تھا. تو اب یہ اتنا ہی زیادہ کمپلیکیٹ ہوتا جا رہا ہے. اب وہ جو فیکٹ فائنڈنگ پاکستان میں FIR درج ہوئی تھی نا جی، میں عرض کر رہا ہوں، وہ تو ممبئی کیس کی بھی FIR پاکستان میں درج ہوئی تھی، پھر یہاں سے ایک کمیشن گیا تھا ادھر. وہ تو اچھا دیکھیں، کئیوں میں سے جتنا بھی کمپلیکیٹ ہو جائے، سپریم کورٹ نے یہاں پہ سو موٹو لیا اور یہاں تک کہا کہ ان تحقیقات کے دو حصے، ایک تو جو کچھ کینیا میں ہوا، دوسرا پاکستان میں ہوا. اور جو نام دیے ارشد شریف کی والدہ نے کہ انٹرویو کیا جائے، تو آپ کے خیال میں یہ بہت بڑا کوئی پہاڑ تھا کہ ان لوگوں کو انٹرویو کیا جاتا، یا پاکستان کے حالات کے حوالے سے کوئی رپورٹ فیکٹ فائنڈنگ سپریم کورٹ کے سامنے لائی جاتی؟ دیکھیں متی اللہ جان، جو لاسٹ ہیئرنگ ہوئی تھی جس پہ اپنا شوکت عزیز صدیقی صاحب جو کہ ان کے لائر ہیں، ان کی والدہ کے، انہوں نے یہ درخواست سپریم کورٹ میں کی تھی اور سپریم کورٹ نے کہا تھا یہ ہمارا کام نہیں، ہم انویسٹیگیشن ٹیم کو ڈائریکشن نہیں دیں گے، آپ جائیں ان کے پاس جائیں. اب اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے کہ انہوں نے ان سے رجوع کیا ہوگا. اب انویسٹیگیشن ٹیم کو دیکھیں نا، اگر یہ یہاں پہ پاکستان کے اندر تھے، فیصل والا ٹیلی ویژن چینل کے اوپر کہتے رہے مجھ سے پوچھا جائے گا تو میں بتاؤں گا. اور اسی طرح سے عمران خان صاحب بھی الزام لگاتے رہے پبلکلی کہ جناب اس کو کس نے ملک سے باہر جانے کے لیے کیا تھا. پھر ISPR نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اف یو ریممبر دیٹ، کہ جس میں وہ یہاں سے پاکستان سے جاتے ہوئے ان کی فوٹیجز جو بھی CCTV کیمراز سے تھی، وہ کہاں گئے تھے، ان کو کون چھوڑ کے گیا تھا، اور وہ سارا کچھ گیا تھا باہر. تو وہ سارا کچھ جو ہے اگر نہیں وہ تو سب کچھ یہیں پہ پاکستان کے اندر تھا نا، تو اس کو اب اس سے لنک ہوتا تھا یا نہیں ہوتا تھا. تو یہ تو رسپانسبلٹی اس انویسٹیگیشن ٹیم کی تھی. اور انویسٹیگیشن ٹیم کیوں اپنی رپورٹ مرتب کرنے پہ نہیں آئی، اس پہ پھر سسپیشنز جو ہیں وہ اٹھتے ہیں. تو سپریم کورٹ کا کیا رول رہا ہے اس میں ابھی تک؟ کیا دوبارہ لگایا جائے گا کہ چیف جسٹس امتا بندیال جانے سے پہلے ایک اور سماعت کرتے جائیں گے؟ اب میرا خیال ہے کہ جو میرا انویسٹیگیشن کی رفتار ہے وہ جب سو موٹو نوٹس لیا تو اس کے بعد بہت ہی زیادہ سلو ڈاؤن ہو گئی تھی. اب اس میں پھر وہ یہی تھا کہ UN کو انوالو کیا جائے، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جو ہے وہ کمیونیکیشن کی جائے، اتھارٹیز یہ نہیں ہے. پھر آپ کو یاد ہوگا چیف جسٹس نے بڑا کہا تھا کہ میرے پاس واٹس ایپ کے اوپر آ گئی تھی. اس کے بعد جو ہے وہ وہاں پہ وہ لوگ جو تعاون کر رہے تھے، جنہوں نے پہلے JIT کو بیانات دیے تھے، وہ بھی اب اویلیبل نہیں ہیں. تو کریم صاحب، آخر میں ایک سوال یہ بنتا ہے کہ اب جب کہ کینیا کے ملزم پولیس اہلکار اپنے ڈیوٹیز پہ بحال ہو گئے ہیں، تو کیا اب بھی پاکستان یہی کہے گا کہ جب تک کرائم سین پہ تفتیش نہیں ہوتی ہم کچھ نہیں کریں گے؟ کیا ہم خاموش بیٹھے رہیں گے؟ کم از کم اپنے لوگوں کو اپنے ملک کے اندر جو ہونے والے واقعات ہیں ان کے بارے میں تو حقائق سامنے لانے چاہیے. حقائق لانے چاہیے. یہ انویسٹیگیشن، اور کیا سپریم کورٹ یہ آرڈر نہیں کر سکتے؟ دیکھیں JIT جو ہے کرنا چاہیے. سپریم کورٹ تو اپنا دیکھیں نا ایک حد تک ہی جا سکتی ہے نا انکوزیٹوریل جورسڈکشن کے اندر. انہوں نے حکومتیں گرانے کے لیے تو کسی حد تک بھی جا سکتی ہے. جب صحافیوں کے معاملات آ جائیں تو ایک حد.
یہ تو میں تو آپ کو بتا رہا ہوں نا، وہ انیبلٹی انہوں نے جیسے شو کی، حالانکہ وہ کہہ سکتے تھے کہ ہاں جی یہ ان کی کنسرن ہے، جے آئی ٹی کو چاہیے کہ یہ جائیں اور انویسٹیگیشن کریں، تو وہ کیوں نہیں کہا انہوں نے؟ چلیں ایک اور بات کریں گے، اپنے پاؤں پیچھے پہلے سو موٹو نوٹس لے لیا، پھر اس سے پاؤں کھینچنے شروع کر دی۔ بہرحال امید ہے کہ چیف جسٹس امت بندیال جاتے جاتے یہ ایک اچھا کام بھی کر جائیں گے اور کوئی نہ کوئی ایسے ٹھوس احکامات اس حوالے سے ضرور جاری کریں گے کہ کم از کم پاکستان کے اندر ارشد شریف کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کے حوالے سے پاکستانی عوام کو حقائق بتائے جائیں گے۔ اعزاز سعید صاحب، ایک اور اہم معاملہ، ایڈوکیٹ ایمان مظہری، بہت آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں، لائر ہیں، صحافیوں کے مقدمات میں بڑھ چڑھ کر پیش ہوتی رہی ہیں آزادی رائے کے لیے بھی، ان کو بار بار گرفتار کیا جا رہا ہے، ایک بار پھر ان کو فزیکل ریمانڈ پہ بھیج دیا گیا ہے۔ مگر آج کی جو سب سے اہم اور میں سمجھتا ہوں افسوسناک صورتحال ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں، ان کے کچھ ریمارکس ہیں۔ بظاہر تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ بھئی ان کو اسلام آباد سے باہر نہ لیا جائے، مگر اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے ایمان مظہری کو کہ میں نے آپ سے کہا تھا، میں نے ایمان مظہری سے کہا تھا کہ اپنی والدہ کی زبان کو کنٹرول کریں، اور ایمان مظہری نے اپنی زبان بھی کنٹرول نہیں کی۔ اب ایک معزز جج کی طرف سے اس طرح کے مشورے آپ کو کیسا لگ رہا ہے بطور ایک؟ مجھے بالکل ایسے ہی لگ رہا ہے جیسا آپ کو لگ رہا ہے۔ بات یہ ہے کہ جج صاحبان جو ہیں ہمارے، ان کو رول آف دی لا کا ایک سمبل ہونا چاہیے، اور تمام ہماری جوڈیشری کو، لیکن ہم دیکھتے آتے ہیں کہ بعض اوقات جج صاحبان ایسے ریمارکس دے دیتے ہیں، اور بعض اوقات ایسا لگتا ہے کہ جس طرح پراسیکیوشن ان کا کیس نہیں لڑ رہی بلکہ وہ پراسیکیوشن کا کیس لڑ رہے ہیں، تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہوتی ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ جو ایمان مظہری کا کیس ہے، اس کو قانون اور آئین کی روشنی میں دیکھا جانا چاہیے، اور یہ بھی دیکھا جانا چاہیے کہ سوال یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیا سوالات اٹھائے، سوال یہ کہ پاکستان کی ایک شہری کو، ایک پڑھی لکھی نوجوان لڑکی کو یہ سوال کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ تو جب ہم اس طرح سوچیں گے تو میرے خیال میں ہمیں کافی چیزیں ڈفرینٹ انداز میں نظر آئیں گے۔ کہ سکی صاحب، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اس سے پہلے اسد کیسر جو کہ اسپیکر قومی اسمبلی ہیں، ان کے کیس میں ایسے ہی ریمارکس دے چکے ہیں کہ اگر آپ بھی پریس کانفرنس کر دیتے تو آپ کے خلاف بھی کیس ختم ہو جاتا، آپ نے ابھی تک پریس کانفرنس نہیں کی۔ یہ عدلیہ کیوں اس طرح کے ریمارکس دے رہی ہے؟ وہ کس چیز کو چھپانا چاہ رہی ہیں؟ کیا وہ جو ٹھوس فیصلے دینا چاہیے وہ اپنی اس ان ایبلٹی کو کور کر رہے ہیں اس طرح کے لائٹ ہارٹڈ کمنٹس کے ساتھ؟ آپ کو یاد ہوگا ابھی یہ جو حال ہی میں کیس تھا، اس میں ایک وکیل صاحب جو ہیں وہ غائب ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، اور پھر جب وہ آئے اور انہوں نے کہنا چاہا چیف جسٹس کو، تو انہوں نے اس کو صبر کی تلقین کی تھی۔ ان کا صبر کریں، ہم جانتے ہیں مشکل حالات ہیں، مشکل حالات میں وقت تو صبر کریں۔ اب یہ پتہ نہیں ججوں کے لیے مشکل ہے یا اگر عدلیہ کا سربراہ جو ہے وہ صبر کی تلقین کر رہا ہے، تو اب اس پہ کیا کہا جا سکتا ہے؟ آپ کنسلٹنٹ تو ہے نہیں ہے، میرا خیال یہ کوئی وہ کسٹڈی کا کیس بھی نہیں تھا کہ جس میں آپ پیرنٹل جورسڈکشن کے اندر جا کے مشورہ دینا شروع کر دیں کسی کو۔ تو آپ کے سامنے ہے، اگر وہ اللیگل اریسٹ ہے تو آپ اس کو سیٹ اسائڈ کریں اور ایک اسپیکنگ آرڈر پاس کریں۔ آپ تو یہ مشورے کہ جی ان کو بھی زبان کنٹرول کر، ٹھیک ہے، غلطی انسان سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ریاست کو ماں جیسا سلوک کرنا چاہیے، جیسے ابھی اعزاز سید صاحب نے کہا نا کہ یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ وہ ایسا انہوں نے کیوں کہا ہے۔ ریاض سید صاحب کوئکلی، اب عمران ریاض کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی کی کور کمیٹی نے کہا ہے ان کی فوری جو ہے وہ ریکوری ہونی چاہیے، کیا صورتحال ہے؟ مطلب اللہ بات یہ ہے کہ عمران ریاض کی رہائی کے حوالے سے پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا بیان نہیں آنا چاہیے، پوری قوم کا، پوری جرنلسٹ برادری کا، پوری جو باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا بھی بیان آنا چاہیے۔ عمران ریاض سے ذاتی طور پہ آپ بہت اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن بطور شہری ان کو اغوا کرنا بڑی یہ زیادتی ہے، اور آپ دیکھ لیں کہ ان کی فیملی پر کیا گزر رہی ہوگی، اور اس میں بھی ہماری عدالتیں اور ہائی کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ بے بس نظر آتی ہے۔ جی بہرحال صحافیوں کی، اور آپ کو یاد ہے کہ سویلین کے ملٹری ٹرائل کے اندر بھی یہ واقعہ ہوا تھا، اور چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل سے کہا تھا، انہوں نے ایشورنس دلوائی تھی کہ کیا ہوا تھا، اس کے بعد سے پھر کیا ہوا کیا نہیں کچھ بھی پتہ نہیں۔ بہرحال ہماری عدلیہ بھی کچھ معاملات میں بے بس نظر آتی ہیں، اور پھر اس کا متبادل جو ہے وہ ریمارکس ہیں جو کہ خبروں کی زینت بنتے ہیں، جبکہ ریمارکس کی بجائے عدالتوں کو ٹھوس فیصلے دینے چاہیے۔ صحافی پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔